أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم آج کی جو ہماری ویڈیو کا ٹوپک ہے وہ ہے خواب کے اندر ہوائی جہاز پر سفر کرنا تو اس خواب کی کئی ساری قسمیں ہیں جیسا کہ خواب کے اندر ہوائی جہاز پر خود سفر کرنا خود چلا کر سفر کرنا ہوائی جہاز سے سفر کرتے ہوئے گرنا وغیرہ تو آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو 12 خوابوں کی تعبیریں بتاؤں گا جو کہ ہوائی جہاز پر سفر کرنے کے ریلیٹڈ ہیں تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں خواب کے اندر ہوائی جہاز پر سفر کرتے ہوئے خود اپنا ہوائی جہاز کا یا لوگوں کا ایکسیڈنٹ ہوتے دیکھنا یہ رنج و الم پانے تنگ دست ہونے اور کسی مصیبت کے آنے کی نشانی ہے خواب کے اندر سفر ہوائی جہاز پر کرتے ہوئے ہوائی جہاز کا خراب ہو جانا یا ہوائی جہاز کے سفر سے رہ جانا یا ہوائی جہاز کا رک جانا یا ایندھن ختم ہونا یہ کاروبار میں تنزلی ہونے غریب ہونے اور عزت و مرتبہ کے کم ہونے کی دلیل ہے خواب کے اندر ہوائی جہاز پر کسی اور کو سفر کرتے دیکھنا یہ کامیاب ہونے سفر درپیش آنے اور خیر و برکت پانے کی علامت ہے خواب کے اندر ہوائی جہاز پر سفر منزل مقصود کی طرف کرنا یہ عہدہ میں ترقی ہونے اقبال بلند ہونے عزت و مرتبہ میں ترقی ہونے اور اگر غریب ہو تو امیر ہونے کی دلیل ہے خواب کے اندر ہوائی جہاز پر سفر نامعلوم مقام کی طرف کرنا یہ رنج و غم پانے اہل و عیال سے جدا ہونے یا مرنے کی نشانی ہے خواب کے اندر ہوائی جہاز خود ڈرائیو کر کے یا چلا کر سفر کرنا یہ دلی تمنا پوری ہونے آرام و راحت پانے کامیاب ہونے مال و دولت میں اضافہ ہونے اور مرتبہ بلند ہونے کی دلیل ہے خواب کے اندر ہوائی جہاز میں سفر روشنی میں کرنا یہ دیندار ہونے گناہوں سے نفرت کرنے متقی و پرہیزگار ہونے تنگ دستی کے دور ہونے اور رنج و بلا کے ختم ہونے کی نشانی ہے خواب کے اندر ہوائی جہاز پر سفر اندھیرے میں کرنا یہ گمراہ ہونے نیکی کے کاموں سے دور ہونے بیمار ہونے اور رنج و غم کی علامت ہے خواب کے اندر ہوائی جہاز پر سفر کرتے ہوئے ہوائی جہاز سے گرنا یہ ذلیل و خوار ہونے غریب ہونے کاروبار کے بند ہونے اور مشکلات پانے کی علامت ہے خواب کے اندر ہوائی جہاز پر سفر کرتے ہوئے ہوائی جہاز کا تیز چلتا دیکھنا صاحب خواب جتنا تیز چلتا دیکھے اسی حساب سے کاروبار میں عروج حاصل ہونے شہرت پانے نیک نام ہونے عزت و مرتبہ کے بلند ہونے اور مال و دولت میں اضافہ ہونے کی دلیل ہے خواب کے اندر ہوائی جہاز پر سفر کرنا یہ دولت مند ہونے عہدہ جلیلہ پانے عزت و مرتبہ کے بلند ہونے مقصد کے پورا ہونے کاروبار میں ترقی ہونے تنگ دستی کے دور ہونے اگر صاحب خواب غریب ہے تو اس کے امیر ہونے اور اقبال بلند ہونے کی دلیل ہے خواب کے اندر ہوائی جہاز پر سفر کرتے ہوئے منزل مقصود پر پہنچنا یہ فتح حاصل ہونے دلی مقاصد پورے ہونے دولت مند ہونے آرام و راحت پانے اور مشکلات دور ہونے کی نشانی ہے